محمد सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का वो मॉडल है जो कुछ अरसा कबल सऊदी हुकूमत ने अहादीस और मुख्तलिफ रवायात को मद्देनजर रखते हुए तरतीब दिया था, ताकि तमाम उशाके रसूल दुनिया भर से यहाँ आएं और देखें कि हमारे आका जो दो जहानों के सरदार थे वो किस कदर सादा जिंदगी बसर किया करते थे। चुनाचा वो इस दुनियावी जिंदगी को क्या हैसियत देते थे। सबसे पहला मंजर वो आपकी स्क्रीन पर शेयर कर रहे हैं, उससे आपको अंदाज़ा होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की साख्त कैसी थी, उसका स्ट्रक्चर और उसका डिज़ाइन कैसा था। अगर आप इस मॉडल हाउस का जायज़ा लें तो आपको मालूम होगा कि घर के मरकज़ी दरवाजे यानी दाखिली रास्ते के बिल्कुल साथ एक छोटा सा अहाता था, जिसके एक कोने पर एक चारपाई और ज़मीन पर एक कलाई बिछी हुई थी। रवायात ये बताती हैं कि यही वो बाबरकत कोना था जहां हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आने के बाद इस्तराहत फरमाया करते थे, यानी आराम करते थे। इसी अहाते के दूसरे कोने पर खाना पकाने के बर्तन वगैरह और आटा पीसने के आलात वगैरह पड़े होते थे, और इसी के एक कोने पर पानी का कच्चा घड़ा पड़ा हुआ होता था। आपके गुलाम बहरे गौस और बहरे सकिया और मालिक बिन नज़र के कुएं से आपके लिए ठंडा पानी लाया करते और इन घड़ों में भरते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए घर में पानी लाया जाता तो उसके बाद एक मशकीज़े में डालकर उसे मज़ीद ठंडा किया जाता था। घर के मरकज़ी दाखिली रास्ते के साथ ये जो अहाता मौजूद है, आपने एक चारपाई और तलाई नुमा बिस्तर बिछे हुए देखे थे। उसी कोने में भी एक चमड़े की बनी मश्क भी नजर आएगी। यही वो मश्क है कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीने का पानी रखा जाता था। और ख़वातीनो हजरात, अब बढ़ते हैं घर के रूनी हिस्से की जानिब। आपको अहाते में एक दाखिली दरवाज़ा भी नज़र आ रहा होगा। यही वो रास्ता है कि जिसके ज़रिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर के अंदरूनी हिस्से की जानिब आया जाया करते थे। दोस्तों, अब आप अपनी स्क्रीन पर जो मंजर देख रहे हैं ये काशाना नबूवत का अंदरूनी नज़ारा है। ये जो आपको स्क्रीन पर रोशनियाँ नज़र आ रही हैं, ये तो ज़ाहिरी सी बात है कि सऊदी हुकूमत ने अंदरूनी हिस्से को रोशन करने के लिए की कमकमों का बंदोबस्त किया है, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस ज़ाहरी हयात तैयबा में इस हिस्से में एक आला हुआ करता था, में चिराग धरा जाता था जो सरे शाम जला दिया जाता था। इस हिस्से की कच्ची चार दीवारी में आपको नजर आ रहा होगा कि फर्श पर खजूर की चटाइयाँ धरी हुई हैं। इन चटाइयों की एक जानिब चारपाई नुमा एक चीज पड़ी है जिस पर इस्तराहत फरमाने का इंतजाम है। साथ ही जमीन पर टाट धरा हुआ है कायनात के सबसे अफजल बशर, दो जहानों के सरदार हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत मुबारका थी कि वो नरम बिस्तर पसंद नहीं फरमाया करते थे और अक्सर औकात इबादत करने के बाद आप जमीन पर ही लेटे रहते। और ज़रा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस घर के अंदरूनी हिस्से की छत का नज़ारा कीजिए कि इन पर खजूरों की छाल, इस पर साए और पर्दे का इंतज़ाम फरमाया गया है। काशाना नबूवत के अंदरूनी हिस्से का जायज़ा लेते हुए अगर आप सामने देखें तो आपको दीवार के साथ खजूर की कुछ खुश्क शाखें पड़ी हुई नज़र आएंगी। उसके साथ ही अनाज स्टोर करने एक छोटा सा बर्तन, उसके साथ ही रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस ज़माने में असा धरा होता था और उसके साथ ही ज़मीन में वो बर्तन पड़े हैं जिनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अज़वाज मुतहरात खाना तनावुल फरमाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने में इंतहाई मोहतात तरीका इख्तियार किया करते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तआम की कैफियत का तज़किरा इस तरह फरमाते हैं कि अमूमन आप जौ की रोटी और सिरका इस्तेमाल किया करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ भी फरमाते, ऐ अल्लाह आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिज़्क़ को बक़दरे ज़ीस्त बना, यानी ज़िंदगी में जितना रिज़्क़ दरकार है बस उतना ही अता फरमा। इसी तरह जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पहाड़ों को सोना बनाने की पेशकश की गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे रब, मैं तो ये पसंद करता हूँ कि एक दिन पेट भरकर खाऊं और एक दिन भूखा रहूं, ताकि जब तेरा खाऊं तो तेरा शुक्र अदा करूं और जब भूखा रहूं तो आपकी जानिब की रियाज़ारी में लगा रहूं। आपने ज़ुहद व कनात का दर्स दिया। तरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना तर्ज अमल था। अरब के हर गोशे से दौलत के ख़जाने लदे चले आए थे, मगर शहनशाह अरब व अजम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काशाना नबूवत में वही फ़िक्र फाका होता था।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی تھیں کہ حضور کرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے مگر 2 وقت بھی سیر ہو کر آپ نے کھانا نہ کھایا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتی تھیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو گھر میں اس دن بھی کھانے کے لیے تھوڑے سے جو کے سوا کچھ بھی موجود نہ تھا۔ چند سیر جو کے بدلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذرا ایک یہودی کے ہاں رہن رکھی گئی تھی۔ تو خواتین و حضرات، یہ تو تھا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طعام کا عالم۔ آپ اپنی اسکرین پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ماڈل ہاؤس کے اندرونی حصے کا نظارہ کر چکے ہیں۔ آپ نے بستر دیکھا کہ کتنا سادہ بچھونا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچھونے کی کیفیت بیان کرتے ہوئے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی چٹائی پر آرام کیا جس سے آپ کے جسم مبارک پر کچھ نشانات بن گئے۔ ابن مسعود سے رہا نہ گیا، وہ بول پڑے کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں نرم چٹائی بچھا دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے لیے دنیا کی کیا ضرورت؟ میری اور دنیا کی مثال اس مسافر کی طرح ہے جو گرمی کے زمانے میں سفر کر رہا ہو اور تھوڑی دیر کے لیے درخت کے سائے میں آرام کیا اور چل دیا۔ اسی طرح کے الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی روایت کیے گئے جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے لیے نرم بستر بچھا دیا تھا۔ آپ کے بستر کی کیفیت حضرت عائشہ یوں بیان فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر چمڑے کا تھا جس میں کھجور کے پتے بھر دیے جاتے تھے۔ آقا کی گھریلو زندگی کیسی تھی؟ 4 دیواری کے اندر آپ کے معاملات کیا تھے؟ دینی اور دنیاوی معاملات میں آپ نے توازن قائم کیا کے متعلق بہت سی احادیث ہیں۔ انہی میں سے ایک روایت ہے کہ بعض صحابہ آپس میں گفتگو کر رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر سے باہر کی زندگی تو ہمارے سامنے ہے، لیکن گھر کی 4 دیواری کے اندر رسول اللہ کے معاملات ہمارے علم میں نہیں ہیں۔ ہمیں اس کے متعلق معلوم کرنا چاہیے، پھر اپنے گھروں میں اس کی پیروی کرنی چاہیے۔ اب رسول اللہ کے گھر کے اندر کی زندگی تو ازواج مطہرات ہی جانتی تھیں، اسی لیے وہی اس متعلق بہتر رہنمائی کر سکتی تھیں۔ چنانچہ ان اصحاب نے آپس میں مشورہ کیا کہ ازواج مطہرات کی خدمت میں جاتے ہیں اور جا کر اس بارے میں پوچھتے ہیں۔ چنانچہ یہ اصحاب گئے تو تمام ازواج مطہرات نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے معاملات ویسے ہی تھے جیسے دوسرے لوگوں کے تھے۔ کھانے کا وقت ہوتا تو کھانا کھاتے، گھر کا کوئی کام ہوتا تو وہ خود کر دیتے، گھر کی کسی بھی چیز کی مرمت کرنی ہوتی تو وہ خود کر دیتے، کوئی جوتا گانٹھنا ہوتا تو خود گانٹھ دیتے، چارپائی سیدھی کرنی ہوتی تو خود کر دیتے، کسی بھی کام میں ازواج مطہرات کا ہاتھ بٹانے کی ضرورت ہوتی تو ہاتھ بٹا دیتے۔ گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک بھرپور خاندانی زندگی گزاری۔ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے دوسرے پہلو ہمارے لیے ہیں، اسی طرح خاندانی معاملات میں آپ کی خانگی زندگی بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ ہم نے ہر معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو دیکھا ہے، کی طرز زندگی کی پیروی بھی کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی سورہ احزاب میں یہی بات فرمائی ہے کہ ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بہترین نمونہ ہے۔ ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ در حقیقت قرآن پاک کی عملی تفسیر ہے۔ جو کچھ قرآن میں ہے وہ سب مجسم ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نظر آیا۔ چنانچہ چند صحابی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، یا ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق بیان فرمائیے۔ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ یعنی قرآن الفاظ اور ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی، اس کی عملی تفسیر۔ میشا بشیر کے اس سیشن ویڈیو میں ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ آپ تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خانگی زندگی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے گھریلو معاملات بھی آپ تک پہنچائے جائیں۔ امید کرتے ہیں کہ ہم اپنی اس کوشش میں کامیاب ضرور ہوئے ہوں گے۔ آخر میں آئیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی زندگیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ
کی طرح ڈھالنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو میشا بشیر کی یہ کاوش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ایک صدقہ جاریہ کے طور پر دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ کوشش ہوگی کہ ایسی ہی انفارمیٹیو سیشن میں آپ کے ساتھ ملاقات ہو۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا اور سنتے رہیے گا میشا بشیر آفیشیل۔ شکریہ۔